नाज ऑनलाइन एजुकेटर के प्यारे प्यारे तलबा को अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो बच्चों आप? अल्लाह ताला आपको खैर खैरियत से रखे, सेहतमंद रखे और कामयाब करे। बेटा आज ना नाज ऑनलाइन एजुकेटर की तलबा के लिए मैं एक और ऐसी वीडियो लेकर आई हूँ जो बीमारी, जैसे पिछली दफ़ा मैंने बताया था ना, हसद की बीमारी हमारे माशरे में बहुत आम हो रही है। ये एक और माशरती बीमारी है, रवैयों की बीमारी है जो हमारे अंदर रच बस रही है और जो हमें नोटिस करने की ज़रूरत है कि हम इसको अपने अंदर से कैसे हटाएं या कैसे इससे निजात पाएं और कैसे अपने आप को एक प्योर और सच्चा मुसलमान बनाएं। तो आज का जो उन्वान मैंने आपके लिए मुंतखब किया है वो है झूठ। ये ऐसी हमें लत लग गई है या ऐसी बीमारी लग गई है कि हम हर छोटी से छोटी बात पे झूठ बोलने लग गए हैं और बड़ी बातों पे तो झूठ बोलना हमने फ़र्ज़ समझ लिया है। हम अपने आप को महफूज करने के लिए झूठ का सहारा लेने लग गए हैं और झूठ को अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में मजाक में भी और सीरियसली भी ऐसे हमने अपना लिया है कि ये अब हमें बुराई लगने ही नहीं लगी। यानी हम इसको बुराई समझते ही नहीं हैं। हम इतने आदी हो चुके हैं झूठ बोलने के कि हमें लगता ही नहीं है कि हमारे अंदर ये बुराई है और ये अल्लाह ताला को नापसंदीदा अमल है। तो आज झूठ के बारे में मैं आपको तफसील से बताऊंगी और कोशिश करेंगे हम कि इस वीडियो के बाद अपने आप को ये समझाएं कि हमने झूठ नहीं बोलना, बिल्कुल नहीं बोलना। आहिस्ता आहिस्ता झूठ बोलने की आदत को हमने कम करना है ताकि हमारे अंदर से ये आहिस्ता आहिस्ता करके ये वाली आदत ख़त्म हो जाए और हम सच बोलने में परेशान ना हो, घबराएं नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो में मेरे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। आखिर में मैं आपको झूठ से रिलेटेड एक कहानी सुनाऊंगी। झूठ की मुमानियत कुरान पाक में किस तरह है? बस बुतों की नापाकी से बचो और झूठी बात से बचो। देखें झूठ बोलना कितना बुरा अमल है कि इसके बारे में कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हमें नसीहत फरमाई है कि झूठी बातों से अपने आप को बचाओ। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, खबरदार, झूठ चेहरे को स्याह कर देता है और चुगलखोर अजाब कब्र का बायस है। यानी जब आप झूठ बोलते हो तो आपके चेहरे से रौनक उठ जाती है और जब आप चुगली करते हो, चुगलखोरी एक ऐसी आदत है कि अल्लाह ताला ने ये वाज़े बता दिया है कि ये कब्र में इसका अजाब होगा। यानी जो किसी की चुगली एक जगह से बात उठा के दूसरी जगह पहुंचाएगा और बग़ैर तौबा किए मर जाएगा, यानी उसको अपने गुनाह का एहसास ही नहीं हुआ, उसने अपने गुनाह को गुनाह समझा ही नहीं। ये जो अक्सर हम कहते हैं ना, मैं तो बात मुंह पे करता हूँ, मैं तो सच्ची बात करता हूँ, उसने ये कहा था तुम्हारे बारे में, या ऐसी कोई बात कर देना जो एक जगह से उठा के दूसरी जगह कर देना, वो चुगलखोरी होता है। और झूठ क्या होता है कि किसी ने वो बात नहीं कही और हम उसके ज़िम्मे वो बात लगा दें या अपनी कोई बुराई छुपाने के लिए किसी और के ऊपर इल्ज़ाम लगा दें या कोई जनरल झूठ बोल दें, अपने ही बारे में झूठ बोल दें, तो वो भी एक बुराई में ही शामिल होता है। किसी तरह का भी झूठ हमारे मज़हब में उसकी इजाज़त नहीं है और हमेशा सच बोलने की तलकीन की गई है और सच से ना डरने की तलकीन। यानी आप सच बोल के डरो मत कि कोई मुझे नुकसान पहुंचा देगा। आपने सच बोला है ना, आपने अल्लाह ताला की खातिर अल्लाह ताला का फरमान माना है, उसका हुक्म माना है, तो आपको डर कैसा? कोई भी आपको किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचा सकता। और अगर फ़र्ज़ करो बच्चों आपसे खुद से कोई गलती हो जाए ना, तो उसको भी सच्चे दिल से मान लो कि हाँ मुझसे गलती हो गई है। झूठ मत बोलो अपनी गलतियों को छुपाने के लिए। जब आप किसी एक छोटी सी गलती को छुपाने के लिए झूठ बोलते हो ना, तो फिर आपको उस झूठ को सच साबित करने के लिए मज़ीद और झूठ बोलने पड़ते हैं। तो इससे आपको झूठ बोलने की आदत जो है वो मज़ीद आपकी पक्की होती चली जाती है। झूठ के बारे में कुरानी आयत कुछ मैंने आपके लिए जमा की हैं। पहली आयत है सूरह नहल की।
ترجمہ: جھوٹ تو وہی لوگ گھڑتے ہیں جو اللہ کی آیات پر ایمان نہیں رکھتے، یعنی وہ قرآن پاک کو آخری کتاب نہیں سمجھتے، اور یہی لوگ جھوٹے ہیں۔ نمبر 2 سورہ حج سے میں نے آیت لی ہے، پس بتوں کی گندگی سے بچو اور جھوٹی بات سے بچو۔ یہ جو میں نے ابھی شروع میں پہلے آپ کو آیت سنائی تھی، یہ وہی ہے۔ تیسری آیت میں نے منتخب، بہت ساری آیتیں ہیں، میں نے 3 آیتیں آپ کے لیے منتخب کی ہیں۔ بے شک اللہ ایسے شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو جھوٹا اور بڑا ناشکرا ہو، یعنی یہ جو جھوٹ بولتا ہو اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتا، اس کو اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا۔ اب آیات کے بعد کچھ احادیث ہیں جو میں آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ حدیث کا کیا مطلب ہے؟ جو بات ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، اور آیت کا کیا مطلب ہے کہ جو بات قرآن پاک میں ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے نازل کی۔ سچائی اور جھوٹ کے انجام پر یہ میں نے ایک حدیث آپ کے لیے ڈھونڈی ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سچائی نیکی کی طرف لے جاتی ہے اور نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے، جبکہ جھوٹ گناہ کی طرف لے جاتا ہے اور گناہ جہنم کی طرف لے جاتا ہے۔ سمجھ آئیے آپ کو؟ آپ سچ بولیں گے تو آپ جنت کی طرف جا رہے ہیں، آپ جھوٹ بولیں گے تو آپ دوزخ کی طرف جا رہے ہیں۔ نیچے میں نے حوالہ بھی لکھ دیا ہے، آپ کنفرم کر سکتے ہیں۔ منافق کی نشانی کیا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منافق کی 3 نشانیاں ہیں۔ جب بات کرے تو جھوٹ بولے، وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے، اور جب امانت دی جائے تو خیانت کرے۔ یہ 3 عادتیں جس بندے میں ہوں وہ سمجھ لے کہ وہ منافق ہے۔ تیسری میں نے حدیث لی ہے جھوٹ سے بچنے کی تاکید۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جھوٹ سے بچو، کیونکہ جھوٹ بدکاری کی طرف لے جاتا ہے اور بدکاری جہنم کی طرف لے جاتی ہے۔ یعنی ہر حال میں آپ کو اپنی حفاظت کرنی ہے جھوٹ سے۔ جب آپ جھوٹ بولو گے تو جھوٹ جو ہے وہ ساری برائیوں کی جڑ ہے۔ ایک دفعہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بندہ آیا تو اس نے کہا کہ یا رسول اللہ، مجھ میں بہت ساری برائیاں، میں چوری بھی کرتا ہوں، میں جھوٹ بھی بولتا ہوں، میں شراب بھی پیتا ہوں، میں برے کام بھی کرتا ہوں، تو مجھے کوئی ایک برائی بتائیں جس کو میں چھوڑ دوں۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا کہ تم جھوٹ بولنا چھوڑ دو۔ اب صرف ایک برائی، باقی کہتے ہیں ٹھیک ہے کرو، جھوٹ نہیں بولنا۔ جب وہ واپس گھر گیا تو جب وہ شراب پینے لگا تو سوچا کہ جب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤں گا تو وہ کہیں گے کہ شراب پی تھی، تو میں جھوٹ تو نہیں بول سکتا، میں کہوں گا ہاں پی تھی تو وہ میرے بارے میں کیا سوچیں گے۔ وہ چوری کرنے لگا تو تب بھی اس کے ذہن میں یہ خیال آیا، وہ اور کوئی برائی کرنے لگے تو تب بھی اس کے ذہن میں یہ خیال آئے۔ تو ایک جھوٹ اس نے نہیں بولا نا، سچ بولنے کے اس نے وعدہ اپنے آپ سے کیا، تو وہ باقی ساری برائیوں سے بچ گیا، اور کچھ دنوں بعد وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں جا کے گر گیا اور کہا کہ یا رسول اللہ، آپ نے مجھے اتنی اچھی نصیحت کی، آپ نے ایک برائی میرے اندر سے دور کی اور باقی برائیاں خود بخود مجھ سے دور ہوگی۔ تو بیٹا کیا ہوا؟ جھوٹ پتہ چلا ہمیں کہ تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ اب میں آپ کو ایک کہانی سناتی ہوں، جھوٹ کا انجام۔ ایک تھا چرواہا، یعنی جو بھیڑ بکریاں چراتے ہیں نا ان کو چرواہے بولتے ہیں۔ وہ ایک لڑکا تھا چھوٹا سا، چھوٹا تو نہیں، تھوڑا درمیانی عمر کا وہ لڑکا تھا، 17-18 سال کا۔ تو وہ اپنی بکریاں جو ہے نا وہ پہاڑوں پہ چرانے جاتا تھا، یہ پرانے زمانے کی کہانی ہے۔ اچھا، اس کو ایک شرارت سوچی، وہ پہاڑ پہ گیا تو وہاں جا کے نا زور زور سے چلانے لگا کہ شیر آ گیا، شیر آ گیا، میری بکریوں کو کھا گیا۔ اب نیچے کسان جو ہیں وہ اپنی فصلوں میں، پہاڑ کے آس پاس ان کی فصلیں تھی، کام کر رہے تھے، وہ دوڑتے دوڑتے گئے کہ اس کو ہم بچائیں۔ جب اس کے پاس گئے تو وہ ہنسنے لگا، نہیں نہیں، میں نے تو مذاق کیا، میں نے تو مذاق کیا۔ اب کیا ہوا جی؟ وہ واپس آ کے اس کو برا بلا کہتے ہوئے اس کو سمجھایا بھی کہ ایسے نہیں کیا کرو، نقصان اٹھاؤ گے۔ کچھ دنوں بعد اس نے دوبارہ وہی شرارت کی، دوبارہ سارے کسان اوپر گئے اور اس نے وہی آگے سے ہنسنے لگ گیا کہ میں نے تو مذاق کیا، میں نے تو جھوٹ بولا۔ سب نے اس کو برا بلا کہا اور کہا کہ جھوٹ نہیں بولا کرو کہ نقصان اٹھاؤ۔ اب ہوا کیا؟ کچھ دنوں بعد واقعی میں شیر آ گیا۔ شیر نے اس کی بکریوں پہ حملہ کیا، وہ چلاتا رہا، شور کرتا رہا، شیر آ گیا، شیر آ گیا، میری بکریاں بچاؤ، مجھے بچاؤ۔ کوئی کسان نہیں آیا، انہوں نے کہا یہ جھوٹ ہی بول رہا ہوگا، جیسے پہلے ہمارے ساتھ 2 دفعہ کیا، ہم اتنی محنت کر کے اوپر جاتے ہیں اور آگے یہ ہنس رہا ہوتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ میں نے تو جھوٹ بولا، میں نے تو شرارت کی، آج بھی یہ یہی کر رہا ہوگا۔ تو ہوا کیا کہ شیر اس کی ساری بکریوں کو کھا گیا۔ تو اب کیا نقصان ہوا اسے کہ اس کی سچی بات پر بھی کسی نے
एतबार नहीं किया। तो हमें क्या सबक मिला कि झूठ बोलने वाला अपनी सच बात पर भी लोगों का एतमाद खो देता है, यानी लोग उस पर एतबार करना छोड़ देते हैं। कुरान और हदीस का क्या पैगाम है? हमेशा सच बोलो, क्योंकि सच्चाई कामयाबी और इज्जत का रास्ता है। देखा बेटा, आपको मैंने झूठ के बारे में कितनी सारी मालूमात दी, आयात दी, साथ में अहदीस के तराजम बताए और छोटी सी कहानी भी सुनाई। अब आप झूठ के बारे में कभी इस टॉपिक पे आपको तकरीर करनी पड़े, आपको मजमून लिखना पड़े, कोई आर्टिकल लिखना पड़े, तो आप आसानी से लिख सकते हैं। आपको वीडियो पसंद आई होगी यकीनन। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।